अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सेकुलर वॉच के नए एपिसोड के साथ मैं हूं आकिब रमज़ान। नाज़रीन, लाहौर की एक निजी यूनिवर्सिटी से मुताल्लिक इंतहाई बावसूख ज़राए ने यह बताया है कि यूनिवर्सिटी के डिपार्टमेंट ऑफ टूरिज़म एंड हॉस्पिटैलिटी में ख़वातीन तलबा के लिए लिबास के हवाले से मखसूस पाबंदियाँ आयद की गई हैं। तालिबात को हिदायत दी गई हैं कि वो कॉरपोरेट लिबास पहन कर आया करें। ये मामला महज एक दाखिली ज़ाब्ते का नहीं बल्कि तालिबात की मजहबी और शख्सी आज़ादी, इदारा जाती इख्तियार और तालीमी माहौल की नौइयत से जुड़ा एक नहायत अहम सवाल बन जाता है। एक तरफ तालीमी इदारे अक्सर नज़्म ज़ब्त और यकसा पॉलिसी के नाम पर अपने कवायद वज़ा करते हैं, लेकिन दूसरी तरफ ये भी हकीकत है कि यूनिवर्सिटी एक ऐसा मकाम होना चाहिए जहां तालिबात को अपनी शनाख्त, दीनी इक़दार और वक़ार के साथ तालीम हासिल करने का हक़ हासिल हो। इस मामले में अहम पहलू ये भी है कि किसी लिबरल नज़रिए के तहत मखसूस लिबास पहनने पर मजबूर किया जा रहा है इन तालिबात को, और मजहबी और ज़ाती इंतखाब की हौसला शिकनी की जा रही है इस तमाम तर अमल में। नाज़रीन, चूँकि ये मामला तालीम, समाजी इक़दार, तलबा के हुकूक और इदारा जाती इख्तियार सबको एक साथ छूता है, इसीलिए हमने इस मौजू पर गुफ्तगू के लिए सेनेटर सत्तारा एयाज साहिबा को मदऊ किया है, ताकि ये समझा जा सके कि अगर किसी यूनिवर्सिटी में इस नौइयत की पाबंदियाँ आयद की जाती हैं तो इसके तालीमी, समाजी और नफ्सियाती असरात क्या हो सकते हैं। तो आइए सेनेटर साहिबा से गुफ्तगू करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि तालीमी इदारों में नज़्म व ज़ब्त और इनफरादी आज़ादी के दरमियान हद कहाँ खींची जानी चाहिए, और क्या हमारे तालीमी इदारे वाकई इल्म के मराकिज़ हैं या आहिस्ता आहिस्ता ये किसी सेकुलर नज़रिए के तहत तर्ज ज़िंदगी को लिबरल ढांचे में ढालने की एक मुनज़्ज़म कोशिश की जा रही है। सेनेटर साहिबा हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया सेनेटर सत्तारा एयाज साहिबा आपके कीमती वक्त के लिए। वेलकम टू द शो। सेनेटर साहिबा, ये कहिएगा कि अगर किसी यूनिवर्सिटी में तालिबात के लिबास के बारे में इस नौइयत की पाबंदियाँ आयद की जाएँ तो आपके नज़दीक ये तालीमी नज़्म व ज़ब्त है या फिर इनफरादी और मजहबी आज़ादी में एक तरह की मुदाखलत समझा जाएगा इसे? देखिए जी, ये तो एक बहुत ही स्ट्रेंज किस्म की बात हुई है और पाकिस्तान के अंदर जिसका आप तसव्वुर नहीं कर सकते हैं। हम हमेशा बात करते हैं कि जी एतदाल पसंद, और हमें जो है तो हम इस्लामिक भी बात करते हैं, लेकिन साथ साथ में हम ह्यूमन राइट्स की भी, इंडिविजुअल राइट्स की भी बात हर जगह हो रही होती है। इस चीज़ को देख के बड़ा अजीब लग रहा है कि ये क्या साबित करना चाह रहे हैं कि तालिबात जो है वो जीन्स और स्कर्ट्स और इस टाइप चीज़ों में आके वो एक बहुत मॉडर्न टाइप की चीज़ बन जाएगी, या ये कॉलेज या ये इंस्टीट्यूशन कुछ बहुत ही अलग किस्म का हो जाएगा, या वो एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड पे आ जाएगा, जबकि ये स्टैंडर्ड्स नहीं है। एजुकेशन के स्टैंडर्ड्स या एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स के जब स्टैंडर्ड आगे लेके जाना होता है तो उसके लिए बहुत कुछ और करना पड़ता है। तो ये चीज़ करना अक्ल से बालातर एक चीज़ है कि आप पाकिस्तान के अंदर होते हुए इस तरह की कोई नोटिफिकेशन जारी करें, तो साबित क्या करना चाह रहे हैं और क्यों करना चाह रहे हैं, और ये आपके एक इंडिविजुअल राइट्स के भी खिलाफ बात जा रही है जो इन्होंने की है। सेनेटर साहिबा, ये भी कहिएगा कि हिजाब जैसे हसास मजहबी मामले को अगर इदारा जाती पॉलिसी के ज़रिए महदूद किया जाए तो इसके समाजी और नफ्सियाती असरात तालिबात पर किस सूरत में पड़ सकते हैं, इसके रिजल्ट्स क्या निकल सकते हैं? देखिए जी, हमारे ज़माने में हमने तो यही देखा है कि स्कूल का यूनिफ़ॉर्म होता था, कॉलेज का यूनिफ़ॉर्म होता था, इवन हम जब यूनिवर्सिटीज़ भी जाते थे, तो जो कल्चर होता है, जिस जगह का जो कल्चर होता है, उसके लिहाज से हमें ड्रेसअप होना पड़ता था, और वो मेरे ख़्याल से एक बहुत चीज़ है। आप उसको इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखते हैं, कल्चरल पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखते हैं। तो आप देखें, जब बाहर की दुनिया में, वेस्टर्न दुनिया में आप देखते हैं कि जी लोगों को कहते हैं कि जी आप हिजाब पहन के ना आए, आपने मुंह क्यों छुपाया हुआ है, ये उसकी हमने कितनी ज्यादा भरपूर किस्म की मजम्मत हम करते रहते हैं वहां पे। वही पाकिस्तान के अंदर वही चीज हो रही है। मैं वही चीज कहना चाहती हूँ
کہ ہم بحیثیت پاکستانی اس چیز پہ ہم خواتین کو بھی آگے آنا چاہیے. ہم خواتین کو جو ہے تو اس پہ آواز اٹھانی چاہیے کہ یہ چیزیں جو ہے ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز میں نہیں ہونی چاہیے. ہمیں جو ہے، میں تو اب بھی اسٹرانگلی اس چیز پہ بلیو کرتی ہوں کہ یونیفارم اور جو ہمارے اسلام کے اندر اور کلچر وائز جو چیز ہمیں سوٹ کر رہی ہے وہ ہونا چاہیے تمام ایجوکیشن سسٹمز میں. یہ جو ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں. ہمارے ایجوکیشن سسٹم کا تو ویسے ہی بیڑا غرق ہوا ہے. جب ہم یہ چیزیں کر رہے ہوتے ہیں تو وی سمپلی ڈونٹ انڈرسٹینڈ کہ ہم اپنے طالبات اور طلباء کدھر لے کے جا رہے ہیں. ہم ان پیٹی ایشوز میں ان کو ڈال رہے ہیں کہ یہ کریں یہ نہ کریں. اس سے اچھا نہیں ہے کہ آپ اپنے ایجوکیشن پہ توجہ دیں، آپ اپنے بچے اور بچیوں کو انٹرنیشنل سٹینڈرڈ پہ لے کے آئیں. بٹ میں پھر اسٹرانگلی اس چیز پہ آؤں گی کہ ہمیں اپنے جو لمٹس ہمارے ہیں اسی کے اندر اپنے ایجوکیشن سسٹم کو بھی رکھیں. سینٹر صاحبہ، یہاں پر ایک اور اہم سوال جنم لیتا ہے کہ کیا پاکستان کے تعلیمی اداروں میں ڈریس کوڈ کے نام پر بعض اوقات طلباء کی دینی شناخت اور ان کی ذاتی انتخاب کو غیر ضروری طور پر کنٹرول کیا جاتا ہے؟ کیا یہ درست ہے؟ بالکل یہی بات میں آپ کہ گورنمنٹ کا ہولڈ جو ہے نا ایجوکیشن پہ بالکل نہیں رہا ہے. دیکھیں اگر ہمارے گورنمنٹ کے ادارے تو گورنمنٹ کے ادارے، پرائیویٹ ادارے تو بالکل وہ کہتے ہیں نا بے شتر مہار کی طرح، جو ان کا دل کرتا ہے جو ہوتا ہے وہ اسٹوڈینٹس پہ وہ لوگ لاگو کر رہے ہوتے ہیں. تو اس پہ حکومت کو اس پہ دیکھنا چاہیے، پارلیمنٹیرینز کو اس پہ بات پارلیمنٹ کے اندر اس پہ بات کرنا چاہیے. اور ہمیں جو ہے طالبات پہ یہ جو ایکسٹرا جو ہم بوجھ ڈال رہے ہوتے ہیں وہ چیزیں ہم ان پہ نہ ڈالیں. ہم ان کی تعلیم پہ توجہ دیں بنسبت اس کے کہ یہ پہنے یہ نہ پہنے. میں ابھی بھی وہی کہوں گی کہ جو ہمارا پرانا سسٹم تھا ایجوکیشن کا، ہمارے اداروں تعلیمی ادارے جو تھے اس سسٹم کو بحال کیا جائے. وہی سسٹم ہے جس میں ہم ایز اے اسٹوڈنٹ جاتے تھے اور ہم ایک جیسے سارے، چاہے دیکھیں ہر طبقے کا بندہ یونیورسٹی آ سکتا ہے، ہر طبقے کی بچی آ سکتی ہے. ہائی فائی اگر بہت آپ امیر کبیر ہوتے ہیں وہ بھی اسی انسٹیٹیوشن میں آتے ہیں. اور تو اگر ہم ایک جیسا ہی اس پہ اس کو ایک حکومت اس پہ اپنا وہ جو پالیسی ہے اس کو واضح کرے کہ یہ چیزیں نہ کریں، ایجوکیشن پہ توجہ دیں. آپ یہ جو پیٹی ایشوز ہیں اور اسپیشلی کالجز اور یونیورسٹیز کو بھی یہ نہیں کرنا چاہیے. ہم اس کو اسٹرانگلی کنڈیم کرتے ہیں کہ اس قسم کی کوئی چیز نہیں ہونی چاہیے. توجہ تعلیم اور تربیت پہ ہونی چاہیے. آپ یہ دیکھیں نا ہم کس طرح بچے یا بچیاں آ رہی ہوتی ہیں، تربیت کیا ان کی ہو رہی ہے؟ آج ہم اس نقطے پہ بات ہی نہیں کر رہے ہوتے. اگر ہمارے اداروں میں تعلیم کے ساتھ تربیت بھی ہو رہی ہوتی ہے، یہاں پہ پھر میں کہوں گی کہ حکومت جو ہے وہ اپنا فرض ادا نہیں کر. ایجوکیشن پہ ہی ہم نے سارا دیکھیں، ہمارے کانسٹیٹیوشن میں بھی یہی ساری چیزیں کہ تعلیم تعلیم تعلیم، ہر وقت ہم تعلیم پہ بات کر رہے ہوتے. تعلیم تربیت پہ توجہ کرنی چاہیے، نہ کہ ہم اس چیز پہ دیں، نہ کہ ہم طالبات کو اس چیز پہ پریشرائز کریں جو کہ ایک نان ایشو ہے جس پہ آپ ان کو پریشرائز کر رہے ہیں. تو وی شوڈ کم آؤٹ آف دس تھنگ. ہمیں جو ہے اس چیز کو نہیں کرنا چاہیے کسی بھی تعلیمی ادارے پہ. یہ تو ہمارے سامنے ایک تعلیمی ادارے کا نوٹیفیکیشن سامنے آئے. بہت سارے تعلیمی اداروں میں نوٹیفیکیشن نہیں ہوگا لیکن وہ کر رہے ہیں، یہ چیزیں ہو رہی ہیں. تو ہمیں اس پہ بہت بہت زیادہ توجہ دینی چاہیے. میں آپ کو بتاتی ہوں، میں اپنا پھر اگین اس پہ جاتی ہوں کہ جب ہم اپنے پرانے تعلیمی نظام پہ جاتے ہیں، پرانے اپنے اسکول اور کالجز کو دیکھتے ہیں، ہمارا وہی ایک جیسے ہی ہم جاتے تھے، جو لائق بچہ ہے وہ آگے جاتا تھا، جو نالائق ہوتا تھا اس پہ اور زیادہ توجہ دی جاتی تھی. وہ یہ نہیں دیکھا جاتا تھا کہ اس نے کپڑے کیسے پہنے ہوئے ہیں، اس کا یونیفارم کیسا ہے، اس کو کس طرح. اسی کے ساتھ ساتھ میں یہی تربیت ہم دے رہے ہوتے تھے کہ اپر کلاس، مڈل کلاس اور لوور کلاس اگر ایک جگہ پڑھ رہی ہے تو وہ ایک جیسے لوگ ہیں، وہ تعلیم کے لیے آئے ہوئے ہیں.
तो ये चीज बहुत बहुत अलार्मिंग है, बहुत गलत है। और इस पे फौरन से बेशतर जो है तो सूबाई हुकूमत और फेडरल गवर्नमेंट दोनों को इस पे बहुत ज्यादा सीरियसली इस पे तवज्जो देना चाहिए और एक्शन लेना चाहिए इस पे। बहुत शुक्रिया। सेनेटर सितारा अय्याज साहिबा हमारे साथ मौजूद थी। आपने बहुत वाज़े अंदाज में अपना मौक़िफ़ हमारे नाज़रीन के सामने रखा है। नाज़रीन, यहाँ पर प्रोग्राम में लेंगे एक ब्रेक और ब्रेक के बाद अगली खबर की जानिब बढ़ेंगे, सो स्टे ट्यून। वेलकम बैक। नाज़रीन, पाकिस्तान में मिशा शफ़ी और अली ज़फ़र केस फैसला आने के बाद एक बार फिर ज़ेर बहस है, मगर इस बार मुकदमे से ज़्यादा दिलचस्प वो चेहरे हैं जो बहस के नाम पर अपना फ़िक्री मेकअप दुरुस्त करते दिखाई दे रहे हैं। सेकुलर और लिबरल हल्के बड़ी शदोमद के साथ ये समझा रहे हैं कि टच सिर्फ इजाज़त से होना चाहिए, बग़ैर इजाज़त नहीं। यानी गोया अब इखलाकियात का सारा बोझ सिर्फ कॉन्सेंट के एक लफ्ज़ पर ही रख दिया गया है। सवाल यह है कि क्या एक इस्लामी मुआशरे में हुर्मत जिस्म, हया और हदूद का फ़ैसला अब मगरिब से बरामद शुदा इस्लाहात करेंगी, या फिर अब भी इस मुल्क में कोई उसूल, कोई तहजीब और कोई दीनी मयार बाकी बचा है जो ये फ़ैसला कर सकेगा। पाकिस्तान में इस वक्त मिशा शफ़ी और अली ज़फ़र केस एक मरतबा फिर तवज्जो का मरकज़ बना हुआ है, और इस मुकदमे के तनाजुर में मिशा शफ़ी को हर जाने की सज़ा दिए जाने का मामला भी इस वक्त ज़ेर बहस है। लेकिन इस पूरे मामले में सिर्फ कानूनी पहलू ही नहीं, बल्कि एक मखसूस तबके का फ़िक्री तज़ाद भी इस वक्त खुलकर सामने आ रहा है। पाकिस्तान के लिबरल और सेकुलर हल्के इस मौजू पर गुफ्तगू करते हुए मुसलसल ये मौक़िफ़ दोहरा रहे हैं कि किसी को हाथ लगाना, टच करना या जिस्मानी हदूद को अबूर करना सिर्फ इजाज़त के साथ ही मशरूत होना चाहिए, और बग़ैर इजाज़त ऐसा करना गलत है। बज़ाहिर ये बात सुनने में बड़ी असूली, मुहज़्ज़ब और इंसानी लगती है, मगर यहाँ सवाल यह है कि क्या ये लोग वाकई असूल और मज़हब की बात कर रहे हैं, या फिर सिर्फ अपनी पसंद के असूल बयान किए जा रहे हैं। क्योंकि जब बात इस्लामी तालीमात की आती है तो यही तबका नाक चढ़ाता है, और जब बात अपने बयानियों को बचाने की आती है तो बॉडी बाउंड्रिंग, कॉन्सेंट और रिस्पेक्ट के लेक्चर शुरू हो जाते हैं। यानी अगर मज़हब कहे कि नामहरम के दरमियान जिस्मानी कुर्बत, लम्स और इख्तिलात की हदूद हैं तो इसे फरसुर्दगी कहा जाता है, लेकिन हरामकारी पर मबनी वही बात अंग्रेज़ी इस्लाहात में पैक करके पेश की जाए तो अचानक वही तमाम लोग तहजीब और शऊर के नुमाइंदे बनकर आपके सामने नमूदार होते हैं। इस्लामी रियासत पाकिस्तान में किसी नामहरम को छूना, ख्वा इरादतन हो या गैर इरादी तौर पर, इजाज़त से हो या बग़ैर इजाज़त या महज कॉन्सेंट का एक मसला नहीं, बल्कि एक बड़ी इखलाकी और दीनी बहस का हिस्सा है। नाज़रीन, यह मामला सिर्फ इतना ही नहीं कि किसने किसको कब और कैसे छुआ, बल्कि मामला यह है कि हमारे मीडिया और देसी सेकुलर्स ने इज्तमाई तौर पर इस हरामकारी को नॉर्मल बना दिया है। गोया अगर हद इस्लाम मुकर्रर करे तो जब्र, और अगर वही हद सेकुलर डिक्शनरी में लिखी जाए तो इसे शऊर कहा जाएगा। इससे बड़ा फ़िक्री मजाक और क्या होगा कि एक तरफ यही लोग मजहबी इक़दार, हया, पर्दा और मर्द औरत की हदूद व क़यूद पर एतराज़ करते हैं, और दूसरी तरफ जब कोई तनाज़ा खड़ा होता है तो फ़ौरन प्राइवेट स्पेस, कॉन्सेंट और नामुनासिब टच के असूल सामने लेकर ये लोग नमूदार हो जाते हैं। यानी हमारे देसी सेकुलर्स को असूल वही कबूल हैं जो इस्लाम के नाम के बग़ैर हों, इखलाकियात वही दुरुस्त हैं जो कुरान और सुन्नत से नहीं बल्कि एनजीओज़ लुग़त से निकाली जाएं, वही इन तमाम तर लोगों को कबूल हैं। इस पूरे मामले में पाकिस्तान की फ़ैशन इंडस्ट्री का जिक्र भी लाजमी है, क्योंकि यहाँ वो मैदान है जहाँ जिस्मानी इख्तिलात, बेतकल्लुफ़ी, नुमाइशी कुर्बत और हदूद शिकनी को मामूल बल्कि प्रोफेशनल कल्चर के नाम पर काबिल कबूल बनाने की हर वक्त कोशिश की जा रही है। अगर कोई मजहबी शख्स एतराज़ करे तो उसे दकियानूसी कहा जाता है, मगर जब इसी माहौल से तनाज़ा निकल कर सामने आए तो फिर यकायक सबको एहसास होता है कि हदूद भी किसी चीज़ का नाम है और इसका भी ख्याल रखना चाहिए। यानी पहले गलाज़त को कल्चर का नाम दो, फिर इसी गलाज़त के तनाज़ा पर सेमिनार करो, और आखिर में ख़ुद को समाजी इस्लाहकार भी साबित कर दो। असल सवाल यही है कि अगर हदूद का तसव्वुर दुरुस्त है तो फिर इस्लाम की दी हुई हदूद क्यों खटकती हैं इन तमाम तर लोगों को, और अगर हदूद का तसव्वुर ही गलत है तो फिर बग़ैर इजाज़त टच पर इतना शोर क्यों किया जा रहा है। यहाँ साफ दिखाई देता है कि मसला सच, असूल या इंसाफ का नहीं बल्कि बयानिए की मिल्कियत का है।
جو بات اسلام کہے وہ ناقابل قبول اور وہی بات سیکولر فریم میں آ جائے تو انسانی عظمت کے منشور بنا کر پیش کر دیا جاتا ہے اس تمام تر لغت کو۔ میشا شفیع اور علی ظفر کیس کے گرد ہونے والی یہ بحث دراصل پاکستان کے سیکولر طبقے کے منافقانہ رویے کو بے نقاب کر رہی ہے۔ یہ وہ طبقہ ہے جو اسلام کے واضح اخلاقی اصولوں کو رد کرتا ہے، مگر جب اپنی سماجی منطق کمزور پڑتی محسوس ہو تو انہی اصولوں کا ایک مغربی ترجمہ لے آتا ہے۔ یوں لگتا ہے جیسے انہیں مسئلہ برائی سے نہیں، صرف اس بات سے ہے کہ برائی کو غلط کہنے والا کون ہے، یعنی اگر اسلام غلط کہے گا تو یہ اسے قبول نہیں کریں گے۔ ناظرین، اسی پر گفتگو کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے پاکستان کے معروف مذہبی اسکالر مفتی طارق مسعود صاحب نے۔ بہت شکریہ مفتی صاحب آپ کے قیمتی وقت کے لیے، ویلکم ٹو دا شو۔ سر، یہ کہیے گا کہ اس وقت ہمارے دیسی لبرلز کی جانب سے یہ بحث کی جا رہی ہے کہ بغیر اجازت خاتون فنکار کو ہاتھ لگایا گیا ہے، لیکن ہمارے سامنے وہ تصاویر بھی موجود ہیں جہاں باہمی رضامندی سے ہاتھ لگایا گیا، اور نہ صرف ہاتھ لگایا گیا بلکہ تقریباً بغل گیر ہوتے ہوئے بھی ان تصاویر میں ان دونوں کو دیکھا جا سکتا ہے۔ تو اس سب بحث میں یہ بات گم ہوتی نظر آ رہی ہے کہ ہاتھ اگر اجازت کے ساتھ بھی لگایا جائے تب بھی غیر اسلامی اور غیر شرعی عمل ہے۔ آپ کی رائے اس پر جاننا چاہیں گے، آپ اسے کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی، آپ نے جو بڑا ہاٹ ٹاپک آج کل چل رہا ہے اس کے بارے میں سوال پوچھا ہے، اور اکثر آپ کو پتہ ہے میرے بیانات انہی نام نہاد لبرلز کے بارے میں ہوتے ہیں جن کا نام دیسی لبرل میں نے آپ سے ہی سنا ہے۔ تو دیکھیں، مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے ایک مثال سنی ہوگی نا، دھوبی کا کتا نہ گھر کا نہ گھاٹ کا۔ تو ہمارے جو دیسی لبرلز ہیں نا، یہ نہ اسلام کے رہے ہیں نہ مغربی کلچر کے رہے ہیں۔ انہوں نے مغربی کلچر سے وہ چیز فالو کر لی ہے، وہ چیز اٹھا لی ہے جس میں عورت کی آزادی ہے، اور جہاں عورت کو رائٹس دینے کی بات آتی ہے، عورت کو حقوق دینے کی بات آتی ہے، تو وہ والے رائٹس انہوں نے اسلام سے لے لیے ہیں۔ یعنی مرد کا تو بیڑا ہی غرق ہو گیا نا اس میں۔ مثال کے طور پر بیٹی کو وراثت مغربی دنیا میں نہیں دی جاتی، باپ دینا چاہے تو دے سکتا ہے، نہیں دینا چاہے تو نہیں دے سکتا۔ ہمارے دیسی لبرل نے کبھی اس پہ آواز نہیں اٹھائی ہے کہ جی بیٹی کا کوئی وراثت میں حق نہیں ہے، جس کے پیسہ ہے اس کی مرضی، جس کو دے نہ دے، جیسے کہ مغربی دنیا میں ہے۔ یہ نہیں کرتے۔ یہاں یہ سب وراثت کے قائل ہیں کہ بیٹی کو وراثت میں حصہ ملنا چاہیے، اور یقیناً ملنا چاہیے۔ لیکن جہاں چڈیاں پہنانے کی بات آتی ہے، فیملی سسٹم کو تباہ کرنے کی بات آتی ہے، بے حیائی پھیلانے کی بات آتی ہے، تو یہ سارے وہ والے رائٹس لے رہے ہوتے ہیں جو مغربی دنیا نے عورت کو دیے ہیں، یعنی کپڑوں سے آزادی والے رائٹس۔ مفتی صاحب، اس پورے کیس میں تمام تر بحث اس نقطے پر ہے کہ بغیر اجازت چھوا گیا ہے، جبکہ ہمارے میڈیا انڈسٹری میں یہ بڑی عام سی بات ہے کہ ہاتھ ملایا جاتا ہے، چھونا، بغل گیر ہونا اور دیگر حرام کاریاں روز کا معمول ہیں۔ اس سلسلے میں حکومت پاکستان چونکہ ایک اسلامی ریاست ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں اس کی کیا ذمہ داری ہے، اور ریاست اپنی ذمہ داری ادا کیوں نہیں کر پا رہی، اس کی آپ کیا وجوہات دیکھ پا رہے ہیں؟ یہ جو آپ بتا رہے ہیں ڈرامے یا شوٹنگ کے دوران ایسا ہوا کہ کسی ایکٹر کو ہاتھ لگ گیا تو ایک ایشو اٹھا لیا کہ جی اجازت سے ہاتھ لگا تھا یا بغیر اجازت کے ہاتھ لگایا گیا تھا، یہ سارے ٹاپک آپ زیادہ بہتر جانتے ہیں کہ یہ اسی لیے اٹھائے جاتے ہیں کہ اس چیز کو اتنا نارمل کر دیا جائے سوسائٹی میں، لوگوں کے ذہن میں یہ بات ڈال دی جائے کہ گناہ یہ ہے کہ وداؤٹ پرمیشن آپ کسی خاتون کو اس کو جو ہے مس یوز کریں، یعنی اس کو ٹچ کریں یا اس کو اپنی خواہش آپ حرام طریقے سے اس سے پوری کریں۔ وداؤٹ پرمیشن اگر آپ یہ کر رہے ہیں تو غلط ہے، پرمیشن کے ساتھ کر رہے ہیں تو یہ ٹھیک ہے۔ اچھا، یہ لوگ یہاں بھی یہ بحث اٹھاتے ہیں کہ بیگم جو ہے نا، انہوں نے بیگم میں اور ایک غیر عورت میں کوئی فرق بھی نہیں رکھا، یعنی بیوی کو بھی آپ وداؤٹ اس کی پرمیشن کے آپ اس سے ریلیشن، فزیکل ریلیشن قائم نہیں کر سکتے۔ یہ بھی آج کل بحثیں بہت زیادہ اٹھائی جا رہی ہیں۔ تو بیوی میں، گرل فرینڈ میں، ایک عام عورت میں کوئی فرق نہیں ہے ان کے یہاں۔ تو وہی گدے گھوڑوں والی زندگی جو میں اکثر بتاتا رہتا ہوں کہ گدھا اور گدھی کا جب آپس کا ریلیشن ہوتا ہے تو کوئی میرج کا ان کا سسٹم نہیں ہوتا، بس ایک فزیکل ریلیشن ہوتا ہے۔ تو یہ چاہتے ہیں کہ وہ سوسائٹی جہاں تباہ ہوئی ہے نا، تو ہم بھی اسی طرف چلے جائیں۔ تو آپ نے جو سوال پوچھا ہے، میں نے تمہید ذرا لمبی کر دی، تو اس کا جواب آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ مقصد یہ ہے کہ سوسائٹی میں نارملائز کیا جائے اس چیز کو کہ اگر آپ کسی خاتون کی پرمیشن سے اس کو ٹچ کرتے ہیں تو یہ کچھ نہیں ہے، اس میں کوئی حرج نہیں۔ دیکھیں، میں ان سے کہتا ہوں ایک طرف ہو جاؤ، یا پورے ادھر ہو جاؤ یا پورے ادھر ہو جاؤ۔ آپ کسی عورت کو اپنی بیوی کے سوا ٹچ نہیں کر سکتے، چاہے اس کی پرمیشن ہو چاہے پرمیشن نہ ہو۔ اسلام میں اگر دونوں آپس کی رضامندی سے زنا کرتے ہیں، کنوارے ہوں تو 100 کوڑے مارے جائیں گے،
اور شادی شدہ ہوں تو اسلام کہتا ہے کہ 4 گواہ لے کر آؤ، اور گواہوں کی سے جب یہ ثابت ہو جائے کہ شادی کے بعد ایک عورت نے کسی مرد سے یا کسی مرد نے کسی عورت سے حرام ریلیشن قائم کیا ہے تو ان کو رجم کرو، پتھروں سے مار کے ہلاک کرو، اتنی سخت سزا ہے۔ تو یہ فرق کہ پرمیشن یا بغیر پرمیشن، یہ فرق نہیں ہونا چاہیے۔ فرق یہ ہونا چاہیے کہ محرم ہے یا نامحرم ہے، بیوی ہے یا بیوی کے علاوہ کوئی اور رشتہ ہے، یہ فرق ہے، اس کو فوکس کرنا چاہیے۔ اور ایک اسلامی کنٹری میں اس طرح کی بحثیں چلنا۔ مفتی صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ جس طرح سے اپنے بیانات کے اندر معاشرے میں پائی جانے والی ان تمام تر حرام کاریوں کے بارے میں کھل کر بات کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، تو دیگر علماء کرام ان حرام کاریوں کے بارے میں جو کہ میڈیا کے اندر پائی جاتی ہیں ان پر کھل کر بات کیوں نہیں کرتے، اور اگر کرتے بھی ہیں تو وہ اتنے زیادہ نمایاں کیوں نہیں ہو پاتے اور ہمارے سامنے کھل کر نہیں آتی ان کی یہ تمام تر باتیں؟ آپ ذرا اس حوالے سے ہماری رہنمائی فرمائیے گا۔ میں آپ کو داد دیتا ہوں کہ آپ کھڑے ہوئے ہیں اور اس طرح سے آپ آوازیں اٹھا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اس میں اور ہمت اور استقامت عطا فرمائے۔ اور علماء جب یہ آوازیں اٹھاتے ہیں، لوگ کہتے ہیں تو مولانا لوگ ہیں، ان کا تو کام ہے بولنا۔ آپ جیسے لوگ جن پہ ایک عالم یا مولویت کے لفظ کی چھاپ نہیں لگی ہوئی، آپ جیسے لوگ جب آواز اٹھاتے ہیں تو یہ ایک بہت ہی پازیٹیو لیا جاتا ہے اس کو، اور یہ بہت مؤثر آواز ہوتی ہے۔ جزاک اللہ۔ بہت شکریہ مفتی طارق مسعود صاحب، آپ کے قیمتی وقت کے لیے۔ آپ نے بڑے واضح انداز میں اپنا موقف ہمارے اور ہمارے ناظرین کے سامنے رکھ دیا ہے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ہی ہمارے آج کے شو کا وقت بھی ختم ہوا چاہتا ہے۔ باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے سیکولر واچ۔